जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका और स्पेशली जीएनएन का, आपकी टीम का। एक्चुअली ये बजट जो अपना सेनेटर साहब ने जो एड्रेस किया है कौम को, वो बजट पाकिस्तान के लीडर्स का बना हुआ बजट नहीं था। वो प्योरली आईएमएफ ने एक जो है वो अपना रेवेन्यू इकट्ठा करने के लिए और पाकिस्तान की आवाम पर बेजा टैक्सेस लगा के अपना रेवेन्यू जनरेट करने के लिए पाकिस्तान की आवाम को दबाव का शिकार डाल के उन्होंने इस हुकूमत का इस्तेमाल किया है। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल पार्टी, एमक्यूएम, दीगर जमातें जिन्होंने सब ने ये कहा कि जी हम इस बजट से लाताल्लुकी का इज़हार करते हैं, और नून लीग जो है वो फिर ये कहने पे मजबूर हुई कि नहीं, ये फिर इवन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने आकर कहा कि जी ये हमें मजबूरन जो है वो आईएमएफ से जो है ये बजट लेना पड़ा। तो मेरा ख्याल है कि बजट जो होता है वो तो आपके अपने घर के जो इश्यूज़ होते हैं उनको एड्रेस करना होता है, और फिर आप अपनी इकॉनमी स्टेबल होती है। इससे सबसे पहले तो आपका जो मेजर इशू है कि वो पाकिस्तान में ट्रांसपेरेंसी के हवाले से है कि आप समझते हैं कि जी आपका इलेक्ट्रल सिस्टम ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, आपका वोट जो है उसका तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, आवाम की राय का जो एहतराम होना चाहिए, और उन लोगों से फिर लोग जवाब पूछते हैं कि जी हमने आपको वोट दिया, आपने हमें क्या दिया। तो ये तो हुकूमत मांगे तांगे की हुकूमत है, और आई है, मुसल्लत की गई है। और जिस तरह इलेक्ट्रल सिस्टम पे डकैती हुई है, आपके फॉर्म 47 हैं, तो ऐसे बेशर मामलात हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान डीस्टेबल जो है उसकी तरफ, स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो मुकम्मल इस बजट को जो है वो मुस्तरद कर दिया है, और हम समझते हैं कि अवामी बजट नहीं, और ये बिल्कुल एक मुसल्लत शुदा बजट है जो कि आईएमएफ से होकर आया है। और इससे पाकिस्तान में महंगाई, गुर्बत में इजाफ़ा और हमारे जो सोशल इश्यूज़ हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासर होंगे। हम अ, अपना जो एक हमारा जो कौम का जो एक लेवल है वो बड़ा अप है, वो एड्रेस नहीं हो सकेगा। तो मेरा ख्याल है कि मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की आवाम के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती है। अच्छा और डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि जो पार्टी के अंदर इख्तलाफात की बातें जो है वो चल रही हैं, उमर अयूब साहब का इस्तीफ़ा, फिर शहरियार अफरीदी साहब की तकरीर, ये पार्टी में चल क्या रहा है? क्या सुनील हाल कौंसल में जाने का फैसला कोई गलत था, या पार्टी एक पॉलिसी पे क्यों नहीं आ रही? जी देखें, बेसिकली तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ना, उसे डिस्ट्रॉय करना और इमरान खान साहब की आवाज़ को दबाना, ये मंशूर था उस वक्त की लेवल प्लेइंग फील्ड में। और वो हुआ भी कि इमरान खान साहब आता है, अदालत से गिरफ़्तार होते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका सैम्बल छीना जाता है, 9 मई के झूठे मुकदमात में शामिल करके कारकुनान को, लीडरान को जो है वो इलेक्शन से दूर रखने की कोशिश की गई। सारे सिनेरियो के बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बहुत बड़ा वोट लेकर जो है वो इस ईवान में पहुंची है। तो मेरा ख़्याल है कि अब जो है वो हमारा एक ही एजेंडा है कि ख़ान को रहा करो, क्योंकि ख़ान साहब के ख़िलाफ़ कोई ऐसे मुकदमात नहीं हैं जो कि कानूनन हो। अब तो वो सारे के सारे पॉलिटिकल एफआईआर्स रह गई हैं जिनमें कोई जान नहीं है, और वो सिर्फ इसीलिए कि हम खान की आवाज़ को दबा सकें। रह गई पार्टी की बात, पार्टी में बहुत सारे दोस्तों ने कुर्बानियाँ दी हैं, बड़ी जंग लड़के वो इस मुकाम तक पहुँचे हैं। खान साहब की जब तक बराह रास्त आपकी जो है वो कम्युनिकेशन नहीं होगी, शायद आप वो उस गैप को जो है वो मिस कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि जितने भी हमारी पॉलिटिकल पार्टी है, हम अल्हम्दुलिल्लाह एक दूसरे का बड़ा एहतराम करते हैं, हम लोग बड़े नियरेस्ट हैं, हमने हमारे दुख साझे हैं। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ना कोई फॉरवर्ड ब्लॉक है, ना ही कोई ऐसा मामला है, सिर्फ़ और सिर्फ खान साहब से दूरी की एक बुनियादी वजह है। और इसमें थोड़ी सी कोताही मैं समझता हूँ कि हमारी लीडरशिप मौजूदा से हुई है, कि उन्हें चाहिए था कि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेस जो है वो लीडरान का जो है वो खान साहब तक होता, तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाती। बिल्कुल हमारी कोर कमेटी है, हम कोर कमेटी पे ट्रस्ट करते हैं, हमारे
جو عمر ایوب صاحب ہیں وہ پارلیمانی اپنا اپوزیشن لیڈر ہیں، ہم بالکل ان کو اسٹرینتھن کرتے ہیں۔ بیرسٹر گور صاحب ہمارے چیئرمین ہیں، ہم انہیں اسٹرینتھن کرتے ہیں۔ شہریار آفریدی، زرتاج گل، علی محمد خان، یہ ایک بڑا خوبصورت چہرے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، تو ہم سب ایک دوسرے کا بڑا احترام کرتے ہیں، کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے۔ کہاں پہ ہو رہا ہے؟ نہیں، بیسیکلی دیکھیں نا، ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے کہ میں جلد از جلد اپنے لیڈر سے ملوں، تو اس لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ کیونکہ وہاں پر جو پابندیاں عائد کی گئی ہیں، جو خان صاحب تک کی رسائی کا جو معاملات ہیں کہ آپ پہلے عدالت میں جائیں، وہاں سے آپ پرمیشن گرانٹ کریں، پرمیشن گرانٹ کرنے کے بعد آپ جائیں، وہ آپ کو ملنے نہ دیں، پھر آپ جائیں، پھر آپ توہین عدالت اٹیمپٹ کریں، پھر آپ کو خان صاحب سے ملنے دیا، تو ایک بڑا سنگین سا اس میں میرا خیال ہے کہ ہماری حکومت کو جو ہے حکومت کہہ رہا ہوں، ہماری جو پارٹی کے جو لیڈر ہیں انہیں کوئی اسٹریٹجی بنانی چاہیے، ون بائی ون کر کے وہ خان صاحب تک ان کو ملاقات کرائے، تو میرا خیال ہے کوئی ایشو نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب ایک لاسٹ کویشچن ہے کہ ابھی فواد چودھری صاحب پچھلے دنوں میں سے کافی ایکٹیو ہیں اور موجودہ لیڈرشپ کے اوپر بڑے الزامات لگا رہے ہیں۔ اس سے پہلے جو ہے وہ شیخ رشید صاحب بھی آئے، اس سے پہلے اسد عمر صاحب بھی بڑے انٹرویو دے رہے ہیں، تو کیا گنجائش ہے ان لوگوں کی جو پارٹی چھوڑ کے چلے گئے تھے، اب میڈیا کے اوپر کافی نمودار ہوئے؟ دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، پاکستان تحریک انصاف کو جس نے چھیڑا نا وہ بڑھ گیا ویری سمپل از دس۔ جی یہ خان صاحب کا فیصلہ ہونا ہے کہ کس نے پارٹی میں آنا ہے، کس نے نہیں آنا ہے، لیکن بحیثیت ڈیموکریٹک پارٹی پاکستان تحریک انصاف، میں اس میں ایک چیز ایڈ کروں گا کہ یہ انفرادی طور پہ خان صاحب کا ہی فیصلہ نہیں ہونا چاہیے، اس میں کور کمیٹی، آپ کی سینئر پارلیمانی لیڈرشپ، ان سب کو جو ہے وہ آپ اعتماد میں لے کر جو آنا چاہتے ہیں ان کو لیں، لیکن اپنی پارٹی کا تحفظ بھی بہت ضروری ہے۔ یہ نہیں کہ نہ لیں، بہت سارے لوگوں نے بڑی مجبوریوں میں جا کر اسٹیٹمنٹس دینا پڑی، ان کی مجبوریوں کو بھی ہمیں سمجھنا پڑے گا، لیکن جو لوگ کھڑے رہے، جنہوں نے آپ کے ساتھ پورا کاندھا دیا، ان کا احترام زیادہ ہونا چاہیے۔ جو لوگ پریس کانفرنسز کر کے اور گھوم پھر کر واپس آنے کے خواہش مند ہوں گے، تو وہ اتنا آسان نہ سمجھیں اپنے لیے کہ وہ اتنی آسانی سے پارٹی میں ان ہوں گے۔ اگر خان صاحب کے فیصلے کے باوجود بھی کسی ایسے لیڈر پر جو ہے عدم اعتماد کیا جاتا ہے، یا کور کمیٹی اس پہ اعتراض کرتی ہے، یا کارکنان اس کے اوپر اعتراض کرتے ہیں، تو ہمیں کارکنان کا جو احترام کرنا ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب پارٹی کو پتہ ہے کون کون سے لیڈر جو ہے جن کے اوپر باقاعدہ پریشر تھا اور کون سے صرف گھوم پھر کے آ گئے تو پریس کانفرنس کرتے؟ جی بالکل، یہ تو کھلی کتاب کی طرح سب کو معلوم ہے، یہ باتیں کھل جاتی ہیں جی، سیاست ہے بڑی ظالم چیز ہے، یہ نہیں چھپتی۔ جنہوں نے کمپرومائز کیا، جنہوں نے کیا نہیں کیا، جنہوں نے بہت ساری چیزیں ہوئیں، تو میرا خیال ہے کہ پارٹی اویئرڈ ہے ہر معاملے پہ، ہر حلقہ ٹو حلقہ جو ہے معلومات رکھتے ہیں، کیسا کوئی نہیں کہ کس نے کہاں کیسی قربانی دی۔ فواد چودھری صاحب جو کہہ رہے ہیں ابھی موجودہ لیڈرشپ کے اوپر کافی الزامات لگا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ان کی وجہ سے ہی آج عمران خان اندر ہے، یہ نکال نہیں سکے نہیں، فواد چودھری صاحب ہمارے بڑے احترام والے بھائی ہیں، ہم ان کا احترام کرتے ہیں، لیکن ان کا اتنا بڑا دعویٰ بنتا نہیں ہے۔ وہ پہلے پوزیشن کلیئر کریں کہ وہ ہیں کون، وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں کہ نہیں ہیں، اگر ہیں تو وہ کیوں ہیں اور کیسے ہیں اور کس نے ان کو بنایا، اور اگر عمران خان صاحب نے بنایا تو پھر پاکستان تحریک انصاف جمہوری جماعت کو سمجھتے ہوئے سب سے پہلا اعتراض میرا ہوگا کہ پھر ہم سے کیوں نہیں پوچھا گیا۔ تو میرا خیال ہے کہ ورکر کا احترام ہوگا، کور کمیٹی کا احترام ہوگا، پارلیمانی لیڈرز کا احترام ہوگا۔ یہ فیصلے جب ہم نے کرنے ہیں تو پوری جو آپ کی جماعت ہے، یہ جماعتی سطح پہ آپ کو کرنے ہوگے، اور تب جا کے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جماعت میں وہ لوگ اسٹینڈ کریں جو مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہیں، اور جنہوں نے ایسا کیا ہے کسی مجبوری کے تحت بھی کیا ہے، ہم یہ نہیں کہ ہم اللہ معاف کرے ان کی اس مجبوری کا مذاق اڑائیں گے، ہم ان کا بس احترام کرتے ہیں، لیکن جن حالات میں، جن مجبوریوں میں انہوں نے پریس کانفرنسز کی ہیں، ان کا اگر واپسی ہوگی تو وہ جماعت کی پوری انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہوگی، انفرادی نہیں ہوگی۔